चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर, जिसका नाम है आओ सीखें कुरान, बुलंद आवाज से, आओ सीखें कुरान, और बुलंद आवाज से, आओ सीखें कुरान। जी हाँ, आओ सीखें कुरान में आपको खुश आमदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं, वेलकम भी करते हैं। सुभान अल्लाह। तो जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए और अच्छे अंदाज से कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सीख लीजिए। जब कुरान पाक पढ़ना है तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है, इसके अलावा नहीं पढ़ना। जी हाँ, तजवीद और क़िराअत के साथ पढ़ना ये निहायत ही ज़रूरी है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं दुरूद पाक की फजीलत की तरफ। फरमाने आखिरी नबी मक्की मदनी अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जब तुम कोई चीज़ भूल जाओ तो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, इंशाअल्लाह भूली हुई चीज़ याद आ जाएगी। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें पता चला इस हदीस पाक से कि अगर हम कोई चीज़ भूल जाते हैं, कभी ऐसा होता है ना, कभी कोई बात करते करते भूल गए, कभी कोई चीज़ रख कर भूल गए, तो क्या करना चाहिए? दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसकी बरकत से, दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से, वो भूली हुई चीज़, वो भूली हुई बात आपको याद आ जाएगी। सुभान अल्लाह। तो हमें कोशिश करनी है, दुरूद पाक कसरत से पढ़ना है, मिलकर ही पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सबक नंबर 16 की आखिर की 2 लाइनें पढ़ेंगे। तवज्जो रखनी है, इंशाअल्लाह काफ़ी हद तक आप अच्छे अंदाज से पढ़ने और सीखने में कामयाब हो जाएंगे। तो पढ़ते हैं, पहले सबक से पहले दुआ, तो मिलकर पढ़ लेते हैं, अच्छे अंदाज से पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल की नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। आपको सबक नंबर 16 की आखिर की 2 लाइनें नज़र आ रही हैं। आज हमारा इस सबक नंबर 16 कंप्लीट हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आखिर की ये 2 लाइनें अच्छे अंदाज से पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारा सबक नंबर 16 कंप्लीट हो जाएगा। और सबक नंबर 16 है तफ़ख़ीम और तरक़ीक़, यानी पुर और बारीक पढ़ना। यानी तफ़ख़ीम कहते हैं पुर पढ़ना, तरक़ीक़ कहते हैं बारीक पढ़ना। तो ये आपने करना है, कहीं पर अल्लाह कलाम पुर होता है, कहीं बारीक होता है, इसके अलावा कहीं रा पुर होता है, कहीं बारीक होता है। तो अभी रा के ज़्यादा मसाइल चल रहे हैं, आखिर में आप गौर करके तवज्जो से पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह काफ़ी हद तक समझने में कामयाब हो जाएंगे। तो आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ, मिलकर पढ़ना है। तावुज़ और तस्मिया भी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, रहीम में हा की आवाज़ अदायगी क्लियर करनी है। रहीम होता है, क्या होता है? रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुड गुड गुड। हमज़ा ज़बर अ, हमज़ा ज़बर अ, मीम रा ज़ेर मिर। मीम रा ज़ेर मिर। अभी हम पुर पढ़ रहे हैं, क्यों पुर पढ़ रहे हैं?
یہ ویسے را ساکن سے پہلے زیر ہو تو باریک ہوتی ہے اسی کلمے میں. اب یہ کیا ہے, را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں, اس وجہ سے اس کو پر پڑھیں گے. حمزہ زبر ا, حمزہ زبر آ, میم را زیر مر, میم را زیر مر, امر, امیر, تا الف زبر تا, تا الف زبر تا, امر تا, امیر تا, با واو پیش بو, با واو پیش بو, امر تابو. امیر تابو. دیکھیں را ساکن سے پہلے زیر دوسرے کلمے میں آئی اور یہ سرخ کلر بھی آپ کو بتا رہا ہے کہ را کو پر پڑھنا ہے. امر تابو, امیر تابو. تا کو موٹا نہیں پڑھنا, یہاں سے آواز آئے توبو, تو نہیں, تا باریک. امر تابو. امیر تابو. گڈ, زبردست. کاف لام پیش کل, قاف لام پیش کل, لام پیش لو, لام پیش لو, کلو, کلو, کلو. کلو. کاف باریک رکھنا ہے, کسی کی آواز کلو, کاف موٹا نہیں کرنا, یہ باریک کاف ہے. کلو, کلو, کلو. کلو. گڈ. فا را زیر فر, فارا زیر فر, قاف دو زیر قن, قاف دو زیر قن, فر قن. فرقن. اچھا, را ساکن سے پہلے زیر ہے, باریک ہونا چاہیے, مگر اسی کلمے میں قاف آ رہا ہے حرف مستعلیہ میں سے. جب را ساکن کے بعد اسی کلمے کے اندر حرف مستعلیہ آ جائے تو اس وجہ سے وہ را بھی پر ہو جاتی ہے. کیا ہو جاتی ہے؟ پور, وہ را ہو جاتی ہے. پور. کیا کریں گے؟ موٹا کریں گے. تو یہ را ساکن سے پہلے زیر تو ہے پر اسی کلمے مستعلیہ آ گئے اس لیے موٹا کریں گے. تو پڑھیں گے کل فرقن, کلو فرقن, کل فرقن. کلو فرقن, کاف باریک رکھنا ہے, کل فرقن. کلو فرقن. یہ پہلا کاف باریک ہے اور آخر کا کاف موٹا ہو جائے گا, یہ بھی خیال رکھنا ہے. بعض بچے اس پہلے والے کاف کو پر کر رہے ہیں, یہ غلط ہو جائے گا. اچھا, یہ کاف جو ہے آپ نے موٹا رکھنا ہے, کل فرقن. کلو فرقن. گڈ, زبردست, زبردست. فا را زیر فر, فارا زیر فر, قاف زبر قا, قاف زبر قا, فرقا, فرقا, فرقا. فرقا. تا دو زیر تن, تا دو زیر تن, فرقتن, فرقتن, فرقتن. فرقتن. اس میں بھی را کو ہم را ساکن سے پہلے زیر تو ہے مگر اسی کلمے میں حرف مستعلیہ آ رہا ہے, اس وجہ سے را کو پر پڑھیں گے, موٹا پڑھیں گے. گڈ. فرقتن, فرقتن, فرقتن. فرقتن. گڈ, زبردست. میم را زیر مر, میم را زیر مر, صاد الف زبر صا, صاد الف زبر صا, مر صا. مر صا. دال دو زیر دن, دال دو زیر دن, مر صادن. مر صادن. یہاں پر بھی را ساکن سے پہلے زیر تو ہے مگر اسی کلمے میں حرف مستعلیہ ہے, اس لیے یہ را بھی موٹی ہو جائے گی, اس را کو بھی پر پڑھیں گے. مر صادن, مر صادن, مر صادن. مر صادن. گڈ. فا یا زیر فی, آیا زیر فی, قاف را زیر قر, قاف را زیر قر, طا الف زبر طا, طا الف زبر طا, قر طا. قر طا, سین دو زیر سن, سین دو زیر سن, قر طا سن. قر طا سن, فی قر طا سن. فی قر طا سن. یہاں بھی را ساکن سے پہلے زیر تو ہے مگر اسی کلمے میں حرف مستعلیہ آنے کی وجہ سے را بھی ہو جائے گا پر, یعنی موٹا. را کو موٹا کر کے پڑھیں گے. فی قر طا سن, فی قر طا سن, فی قر طا سن. فی قر طا سن. جی ہاں, را ساکن سے پہلے زیر ہو باریک ہوتا ہے, اصولاً باریک ہے, مگر اسی کلمے کے اندر حرف مستعلیہ آ جائے تو وہ را پر ہو جاتا ہے. یہ بھی یاد رکھنا ہے, یہ بھی ایک قاعدہ ہے. جی آگے بڑھتے ہیں. واو نون زبر ون, واو نون زبر ون, نون زبر نا, نون زبر نا, ون. ون. ہا الف زبر ہا, ہا الف زبر ہا, ون ہا. ون ہا, را زیر ری, را زیر ری, ون نہاری, ون نہاری,
वन्नहारी वन्नहारि वन्नहारी वन्नहारि रा ज़ेरी रवाज़िरि रा को अब यहाँ पर बारीक रखना है, रा ज़ेरी नहीं करना, रा ज़ेरी करना है। क्या करना है? री, रा ज़ेरी। राज़िरि जीम अलिफ ज़बर जा जीम अलिफ ज़बर जा रिजा रिजा लाम दो पेशलुन लाम दो पेशलुन रिजालुन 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 गुड। हमजा मीम ज़बर अम हमज़ा मीम ज़बर अम रा दो ज़ेरिन रा दो ज़ेरिन अमरिन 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 गुड। फा सॉद ज़बर फॉस फा साद ज़बर फस बा रा ज़ेर बिर बारा ज़ेर फॉस बिर। फस्बिर यहाँ सॉद को मोटा रखना है, फॉस बिर। फस्बिर और ये रा बारीक हो जाएगी, रा साकिन से पहले ज़ेर है, देखें ग्रीन कलर भी नज़र आ रही है। पहले जो रा आई थी तो वो रेड कलर की थी, इस वजह से मोटी थी, और ये ग्रीन कलर की है तो बारीक भी हो जाएगी। फॉस बिर फस्बिर फॉस बिर फस्बिर बिर बारीक करें बिर। बिर गुड, ज़बरदस्त। आगे क़ाफ मीम पेश कुम क़ाफ मीम पेश कुम फा ज़बर फा फा ज़बर फा हमज़ा नून ज़बर अन हमज़ा नून ज़बर अन फ़अन फ़अन ज़ाल रा ज़ेर ज़िर ज़ाल रा ज़ेर ज़िर ज़िर बारीक ज़ाल की अदायगी और रा बारीक ज़िर। ज़िर गुड। फ़अंज़िर फ़अंज़िर नून साकिन के बाद ज़ाल आ रहा है, उर्फ़ इख़्फ़ा में से इख़्फ़ा का कायदा भी होगा, यहाँ इख़्फ़ा का कायदा भी होगा, गुन्ना भी करेंगे। फ़अंज़िर फ़अंज़िर कुम फ़अंज़िर कुम फ़अंज़िर कुम फ़अंज़िर कुम फ़अंज़िर गुड, ज़बरदस्त। ख़ा या ज़बर ख़ई क़ा या ज़बर क़ई ख़ई क़ई ज़्यादा नहीं खींचना और फिर इनको खींचते नहीं। ख़ई क़ई दो हरूफ की मिकदार तो लगेगी, वो ताख़ीर होगी, इतना टाइम हमने लेना है। ख़ई क़ई रा दो पेशरुन क़ादो पेशरुन ख़ैरुन खैरुन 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 खैरुन। खैरुन जी हाँ, अब यहाँ पर अगर हम वफ़ कर देंगे ना, ये खैरुन हुआ, खैरुन में ये रा पुर होती है, मगर जब ये वफ़ है, देखें गोल दायरा बना हुआ है, वफ़ की अलामत है, तो ये ग्रीन भी हुई हुई है, तो वसल में यहाँ पर अगर मिलाकर पढ़ रहे हैं तो ये पुर होगी, मगर जब इस पर यहाँ वफ़ करेंगे तो हो जाएगी ये बारीक, तो पढ़ेंगे खैर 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 बारीक करना है, खैर। खैर गुड, ज़बरदस्त। नून ज़बरना नून ज़बरना ज़ाल या ज़ेर ज़ी। ज़ाल या ज़ेर ज़ी अच्छा, पहले ज़ाल है, फिर ज़ेर ज़ा से ज़ाल या ज़ेर ज़ी। ज़ाल या ज़ेर ज़ी जी हाँ, बाद बच्चे बड़े इसमें थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं, ज़ाल आया, फिर ज़ेर आई, फिर ज़ाल आया, तो आपने सीखना है ज़ाल या ज़ेर ज़ी ज़ाल या ज़ेर ज़ी नज़ी नज़ी रा दो पेशरुन रा दो पेशरुन नज़ीरुन। नज़ीरुन आगे वफ़ हो जाएगा, आगे वफ़ तो क्या हो जाएगा, रा बारीक हो जाए, नज़ीर। नज़ीर आगे वक़्फ़ आगे वक़्फ़ कहें, आगे वक़्फ़ आगे वक़्फ़ नज़ीर। नज़ीर पहली बारी में भी खैरुन में क्या था, आगे वफ़ हो रहा था, तो जिसकी वजह से वो बारीक हो गई। अगर वैसे हम पढ़ते हैं तो ये पुर होती है रा, और वफ़ करेंगे जैसे खैरुन आगे वफ़ खैर। खैरुन आगे वक़्फ़ खैर गुड, ज़बरदस्त। नज़ीरुन नज़ीरुन आगे वफ़ आगे वक़्फ़ नज़ीर। नज़ीर गुड गुड। एक आध की किसी की आवाज़ थोड़ी सी पुर महसूस हुई तो बारीक रखनी है, वफ़ में बारीक। नज़ीर नज़ीर दोबारा करते हैं, नज़ीरुन नज़ीरुन आगे वफ़ आगे वक़्फ़ नज़ीर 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 नज़ीर। नज़ीर गुड गुड गुड। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम पढ़ेंगे रमा।
یہ کر لیے. آئیے اب ان دونوں لائنوں کو ہم رواں بھی پڑھ لیتے ہیں. امرتابو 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 کل فرق كل فرق کل فرق كل فرق فرقة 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 مرصاد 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 في قرطاس في قرطاس في قرطاس في قرطاس والنهار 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 good رجال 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 امر. أمر اچھا بعض بچے امرن پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں؟ امرن. ہلانا نہیں ہے. امرن. أمر good امرن. أمر فاصبر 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 صاد موٹا کریں گے را کو باریک. فاصبر فاصبر قم فانذر قم فأنذر قم فانذر قم فأنذر خیر. خير آگے وقف. آگے وقف خیر خير خیر. خير آگے وقف. آگے وقف خیر. خير گڈ. نذیر. نذير آگے وقف. آگے وقف نذیر. نذير را باریک کریں گے. نذیر. نذير دیکھیں ابھی ہم نے موٹا پڑھا. نذیر. نذير آگے وقف. آگے وقف نذیر. نذير اب باریک. نذیر. نذير گڈ گڈ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. من جدہ جو کوشش کرتا ہے وہ لیتا ہے پا لیتا ہے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے اچھے انداز سے امید ہے سمجھا ہوگا، سنا ہوگا، سیکھا ہوگا، پڑھا ہوگا، اور اب آپ نے دہرانا بھی ہے. جی ہاں، جب تک آپ دہرائیں گے نہیں نا، یعنی کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ اچھے ہو جائیں، اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں، بہت ہی اچھے انداز سے پڑھنے والے بن جائیں، تو آپ کو سبق کو بار بار ریپیٹ کرنا پڑے گا، بار بار پڑھنا پڑے گا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ٹیم اے اور ٹیم بی سے سبق سنتے ہیں. جی ٹیم اے سے کون سنائیں گے؟ جی سنائیں گے آپ، سنائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تخفیف اور ترقیق. جی حمزہ زبر آ، میم غا زیر مر، امر تا الف زبر تا، با امرتا امر تا، با واو پیش بو، امر تابو اور را کو پر کر. امرتابو. امر تابو. گڈ گڈ زبردست. آگے پڑھیے. کاف لام پیش کل، لام پیش لو، کلو، فا غا زیر فر، کلو فر، قاف دو زیر قن، کلو فر قن، کل فرق. کلو فر قن. گڈ زبردست. بقیہ دو کلمے کون سنائیں گے؟ محمد اویس بھائی آپ سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فارا زیر فر قا زبر قا فرقہ تا دو زیر تن فرقاتن. اچھے انداز سے کوشش کریں آپ. اچھے دیکھیں بچے کیا ہوتا ہے، بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، فا را زیر فر قاف زبر قا فرقہ تا دو زیر تن فرقاتن. بعض بچے جو ہے نا وہ ایک سب مل کر جو ایک عجیب سا ایک ردھم بناتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو قرآن کا حسن ہے نا پڑھنے کا، وہ آپ کا چلا جائے گا. تو آپ نے کوشش کرنا ہے جیسے استاد پڑھائے نا، آپ ایک ایک چیز کو سمجھیں. آپ مل کر پڑھنے میں بھی عربی انداز کو فالو کریں، ٹھیک ہے نا. اگر آپ عربی انداز سے ہٹیں گے نا تو پھر آپ مجہول کی طرف چلے جائیں گے. تو آپ نے پڑھنا ہے فا را زیر فر قاف زبر قا فرقہ تا دو زیر تن فرقاتن. ٹھیک ہے، دوبارہ پڑھ کے بتائیں. فارا زیر فر پھر فر، فارا زیر فر قاف زبر قا فرقہ، اب موٹا کریں کیونکہ کاف حروف مستعلیہ میں سے اسی کلمے پڑھا. فرقہ. فرقہ گڈ تا دو زیر تن فرقاتن. گڈ زبردست. آگے پڑھیں. میم را زیر مر
صاد ألف زبر صا صاد الف زبر صا. صاد ألف زبر صا مرصا دال دو زير دن مرصاد مرصاد. مرصاد کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی ادھر سے پڑھیں گے کون؟ سید عفان مائک دیجیے گا. فا یا زیر فی قوف. فا یا زیر فی ایک لکھے جائیں. فا یا زیر فی قوف را زیر قر فی قر تو الف زبر تو تو الف زبر تو موٹا کرنا ہے اور گول نہیں کرنے. تو الف زبر تو. تو الف زبر تو پھر فی فی قر تو. فی قر تو سین دو زیر سن سین دو زیر سن. سین دو زیر سن فی قر تو سن. اچھا ناک میں آواز ہے تو ناک میں آواز ہے. فی قر را موٹا بھی رہے گا. فی قر تو سن. فی قر تو سن. گڈ اچھی کوشش کی. آگے اگلا کلمہ پڑھیے. واو نون زبر ون نون زبر نا نون زبر نا. نون زبر نا ون نا ہا الف زبر ہا ون نہا را زیر ری ون نہاری را زیر ری. را زیر ری والنہاری. ون نہاری خودنا بھی کرنا ہے اور را کو باریک رکھنا ہے. والنہاری. ون نہاری واؤں پہ ہونٹ گول. والنہاری. ون نہاری. گڈ ماشاء اللہ. سید عفان کے لیے کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ پڑھو گے؟ آپ اس کو دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم را زیر ری جیم الف زبر جا رجا لام دو پیش لن رجالن رجالن. رجالن گڈ. حمزہ میم زبر ام را دو زیر رن امرن. ماشاء اللہ. کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. محمد علی بھائی گڈ زبردست اچھا پڑھا آپ نے. جی کون؟ عبید بھائی سنائیں گے یا مصطفیٰ بھائی سنائیں گے؟ جی مصطفیٰ بھائی. وا صاد زبر فص فوس. فص بارا زیر بر فص بیر. با را زیر بیر آپ نے باریک کرنا ہے. با را زیر بیر. بارا زیر بر فصبر بیر. را باریک کریں. فصبر. فوس بیر. فصبر صاد موٹا رکھنا ہے. را باریک. فوس بیر. فصبر کبھی بھی اصول یاد رکھیں کہ جب آپ کوئی آپ کو پڑھائے کوئی سمجھائے اس کی بات کو توجہ سے سنیں. جب آپ توجہ سن لیں گے نا پھر اس کو ادا کریں گے یا اس کو بتائیں گے تو آپ انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. فصبر. فصبر دیکھیں کامیاب ہو گئے. سبحان اللہ. توجہ سنا نا ہم نے. چلے آگے بڑھیں. قوف میم پیش قم فا زبر فا قم فا حمزہ نون زبر ان قم فعن قم فأن. قم فعن عین کی آواز نہ ہے. قم فأن. قم فعن عین کی آواز آ رہی ہے. عین نہیں قم ہونا. فعن قم فأن. قم فعن گڈ. ذال را زیر زیر زیر. زیر باریک. زیر. زیر قم فعاذر ابھی بھی عین کی آواز آئی. قم فأنذر. اچھا بعض بچے کرتے ہیں. بچے کیا بڑے بھی بعض حمزہ کو عین بنا دیتے ہیں عین کو حمزہ بنا دیتے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. حمزہ حمزہ ہوتا ہے. حمزہ حلق کے نیچے والے حصے سے عین حلق کے درمیان والے حصے سے. تو آپ نے پڑھنا ہے قم فأنذر. قم فأنذر قم فأنذر. قم فأنذر. گڈ زبردست. جی آگے پڑھ کے بتائیں گے ہمارے بچے. جی مائک دیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم خا یا زبر خی خی. خی را دو پیش رون خیرون آگے وقف خیر خیر. باریک. خیر گڈ. اور باریک ہے. خیر. زبان کو سیدھا رکھیں گے نا تو باریک رہے. خیر. خیر اور راگ زبان کو تھوڑا اوپر کریں گے ایسے اٹھا دیں گے. خیر. را پور ہو جائے گی. تو اسی چیز کو سمجھنا ہے. خیر. خیر. ٹھیک ہے. تو آپ نے خیر. ہاں جی گڈ. آگے پڑھیں. نون زبرنا زال زال. زال. زال یا زیر زی زیر نہیں ہوتا زیر ہوتا ہے. زال یا زیر زی. زال یا زیر زی زی. زی
نذی نذیر را دو پیش رن نذیر گڈ. آگے وقف آگے وقف نذیر نذیر باری کرنا ہے, وقف میں باری کرنا ہے. نذیر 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 کریں گے تو پور ہو جائے گی, لیکن نذیر. نذیر چلے آپ پریکٹس کیجئے گا. عبداللہ بھائی, عبداللہ نام ہے نا جی, پیارے بچے کوشش کریں, پریکٹس کریں, بار بار دہرائیں. آپ بھی پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین بار بار پڑھیں گے, انشاءاللہ درست ہو جائے گا. تو پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک. چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا